नहीं, इंशाल्लाह बुजुर्गों से पूछिए। हो सकता है आपके साथ भी तो बुजुर्ग ना पड़े तो अच्छा चढ़ा हो अच्छा بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أيدنا بتأييدك اللهم أيدنا بتأييدك يا رب العالمين محترم معزز بھائیوں بزرگوں پردہ نشین محترم خواتین دینی ماں بہنوں، اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے اپنے کرم سے دنیا کا جو نظام بنایا ہے وہ نظام وہ اتارو اور چڑھاؤ کا نظام ہے، گویا عروج و زوال کا نظام. یہاں ہر چیز میں آپ ترقی بھی دیکھیں گے، تنزلی بھی دیکھیں گے. ترقی اور تنزلی دونوں اعتبار سے ہوتی ہیں، اعمال کے اعتبار سے بھی ہوتی ہے، احوال کے اعتبار سے بھی ہوتی ہے. احوال میں بھی ترقی تنزلی ہے اور اعمال میں بھی ترقی اور تنزلی ہے. عجیب بات علماء کہتے ہیں، جب احوال میں تنزلی ہو تو اعمال میں ترقی ہو جاتی ہے، جب احوال میں ترقی ہو تو اعمال میں تنزلی ہو جاتی ہے. یہ لوگوں کی فطرت ہے، لوگوں کی عادت ہے، انسان کا مزاج ہے. جس وقت حالات میں ترقی ہوتے ہیں تو اعمال میں تنزلی ہو جاتی ہے، اور یہ جو تنزلی ہوتی ہیں اس پر علماء کہتے ہیں یہ لعلہم یرجعون، اللہ پھر حالات لاتے ہیں تھوڑے تھوڑے تاکہ پھر دوبارہ بندہ لوٹ کر اللہ کے پاس آ جائے. تو یہ قرآن پاک میں بھی اللہ نے نسخہ بتایا، اسی لیے امام غزالی کہتے ہیں حالات اللہ کی طرف سے نعمتیں ہیں، حالات ابدیت پیدا کرنے کے لیے آتے ہیں تاکہ بندے کے اندر بندگی پیدا ہو جائے، بندہ اللہ کا قریب بن جائے، بندہ اللہ کا برگزیدہ بن جائے. اس کے لیے حالات ہیں. حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اللہ سے حالات کے ذریعے سے جتنا بندہ قریب ہوتا ہے کسی اور عمل سے قریب نہیں ہوتا. تو گویا قربت کا سب سے بڑا ذریعہ حالات ہیں. چنانچہ انبیاء علیہم السلام سب سے زیادہ حالات کے شکار تھے، اشد البلاء الانبیاء ثم امثل فالامثل. حالات یہ ولایت کی پہلی سیڑھی ہے. عجبا لامر المؤمن فان امر كله له خیر، عجیب بات ہے ایمان والے کے حق میں، اس کے حق میں دونوں حال خیر ہی خیر ہیں. فَإِنْ أَصَابَتْهُ سَرَّا فَشَكَرَ فَكَانَ خَيْرٌ لَهُ وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّا فَصَبَرَ فَكَانَ خَيْرٌ لَهُ. خوشی آئے اس پر شکر ادا کرے تب بھی خیر کے اللہ کی طرف سے فیصلے ہوتے ہیں، غم آئے صبر کرے تب بھی اللہ کی طرف سے خیر کے فیصلے ہوتے ہیں. اس لیے کہا گیا حالات کو مصیبت یہ بے دین سمجھتا ہے، اور حالات کو نعمت یہ دیندار سمجھتے ہیں. اور حالات جیسے امتحان ہیں، ہر امتحان کے بعد ترقی ہوتی ہے، امتحان کا ہونا ترقی کے لیے لازم ہے. بغیر امتحان کے دنیا کا نظام بھی ترقی کا نہیں ہے، نہ دین کا نظام ترقی کا ہے.
حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی امتحان اللہ نے لیا، سب سے زیادہ امتحان اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لیا انبیاء میں. آپ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. بہت سارے طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ نے امتحان دیا، لیکن پورے امتحانات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کامیاب ہوئے. یہی وجہ ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی نسل کو جد الانبیاء، ابو الانبیاء بنا کر، جد الانبیاء بنا کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے قبول کیا. ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں 62,000 انبیاء پیدا ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی برکت ہے. دیگر نبیوں نے بھی قربانی دی، لیکن اس کے مقابلے میں ہر طرح کی قربانی، بیوی بچوں کی قربانی، وطن کی قربانی، اپنوں کی قربانی، مال کی قربانی، مستقل اپنے جذبات کی قربانی، خیالات کی قربانی، سوچ کی قربانی، اپنے آپ کی قربانی، یہ سب جو فہرست ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قربانی کی ملتی ہے، خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں انا دعوت ابراہیم بشرا عیسیٰ رؤیا امی. آپ نے فرمایا میں جو یہاں پر آیا ہوں مکہ المکرمہ میں، اور یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی برکت ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہے یأتی من بعد اسمہ احمد، اور میری ماں نے خواب میں دیکھا تھا، اس خواب کا خواب کی تعبیر ہے. تو گویا یہ بات طے ہے کہ اللہ رب العزت جب کسی کا امتحان لیتے ہیں نسلوں کی قبولیت کے اللہ فیصلے فرماتے ہیں. اس لیے فرمایا امتحان کے مواقع پر دعاؤں میں لگ جایا کرو، خوب دعائیں کیا کرو، اللہ تعالیٰ اس امتحان کی برکت سے نسلوں کی قبولیت کے اللہ تعالیٰ فیصلے فرمائیں گے، برکتوں کے فیصلے فرمائیں گے. جیسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سب سے زیادہ مجھے تکلیف دی گئی تمام نبیوں میں اوذیت فی اللہ وما یؤذی احد مثلی، جتنی تکلیف مجھے دی گئی کسی نبی کو نہیں دی گئی. حضرت نبی علیہ السلام نے اسی لیے دعا مانگی یا اللہ میں بھی امتحان دے رہا ہوں، حضرت ابراہیم بھی امتحان دیے، اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید. کیا مطلب؟ یا اللہ ابراہیم علیہ السلام کے نسلوں میں جیسے رحمتیں نازل فرمائی، جیسے برکتیں نازل فرمائی، محمد اور محمد کی نسل پر بھی اسی طرح کی رحمتیں، برکتیں اور ہر طرح کے خیر نازل فرما. چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل کو سعادات آپ دیکھتے ہیں کتنی اللہ نے برکتیں عطا فرمائی. حالانکہ کربلا میں تو یہ ناپاک کوشش کی گئی کہ پورے سعادات کو ختم کر دیا جائے، کربلا میں تو اس بات کی کوشش کی گئی کہ پورے سعادات کی نسل کو ختم کر دی جائے، لیکن بھائی اللہ تعالیٰ جس کو رکھنے کا فیصلہ کرتے ہیں اس کو کون ٹال سکتا ہے؟ اللہ جس کو رکھے اسے کون چکے؟ اس لیے اللہ رب العزت کی معیت، نصرت، قدم قدم پر جب اللہ تعالیٰ کا ساتھ ہو جائے پھر کوئی بھی دنیا کی چیز اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لو اجتمعت الامۃ علی ان یضروک بشیء فلا یضروک الا ما کتب اللہ لک ولو اجتمعت الامۃ علی ان ینفعوک بشیء فلا ینفعوک الا ما کتب اللہ لک. فرمایا امت جمع ہو جائے تجھے نفع پہنچانے میں، پوری دنیا نفع پہنچانے میں ہے، لیکن اللہ کا یہ فیصلہ نہ ہو تو نفع کوئی بھی نہیں پہنچا سکتا. پوری دنیا نقصان پہنچانے میں ہے اور اللہ کا فیصلہ نہ ہو پوری دنیا مل کر نقصان نہیں پہنچا سکتی. رفعت الاقلام وجفت الصحف. کیا ہوگا، کیا ہونے والا ہے، کیا ہو چکا ہے، سب لکھ کر
मा कान व मा यकून लिख कर कलम फारिग हो चुका है, और जो कलम ने लिख दिया नून वल कलमी वमा यस्तुरुन, वो तमाम चीज़ें खुश्क हो गई। गोया तकदीर में जो है वो तकदीर में होकर ही रहेगा, वो होकर ही रहेगा। इसीलिए फरमाया अरबी, अगर तकदीर तकदीर को तुम टालना चाहो तो रिवायत में ला तुरद्दुद दुआ ला तुरद्दुल कज़ा इल्ला बिद्दुआ, अगर कज़ा को टालने की ताकत किसी के अंदर है वो दुआ में है, दुआ में है, दुआ के ज़रिए से। दुआ दुआ करना, देखो दुआ दो तरह की है, एक है दुआ करना, एक है दुआ लेना। हम करते बहुत हैं लेते बहुत कम हैं, करने की दुआ कबूल कम होती है, लेने की दुआ जल्दी कबूल हो जाती है। जो दुआ ली जाती है वो दुआ जूद कबूल होती है, और दो दुआ की जाती है वो अल्लाह ताला अपने फजल से कबूल कर लिया कर लिया। इसीलिए कहा अल्लाह का जो रास्ता है ये दुआओं की कबूलियत का रास्ता है। क्यों कहा गया बारिश में दुआ करो, क्या मतलब? मौसम बदले आप, हजरत शेख फरमाया करते थे बारिश में उस इंसान की दुआ ज़्यादा कबूल होती है जिसके घर में बारिश के कतरे टपक रहे हों। जो बारिश में एसी में सो रहा हो वो इल्ला माशाल्लाह हो गया हो गया, वरना भाई घर में पानी टपक रहे हों और सब मिलकर दुआएं कर रहे हों, या खुद बंदा भीग रहा हो उस वक्त में दुआएं कर रहा हो, घर के अंदर पानी घुस गया हो उस वक्त में दुआएं कर रहा हो, तो बारिश में दुआएं उन बंदों की जल्दी कबूल होती हैं जो बंदे बारिश में हालात के शिकार हो जाते हैं। सफ़र में जब तकलीफ होने लगती है फौरन दुआ करो। सफ़र आसानी वाले सफ़र से ज़्यादा परेशानी वाले सफ़र की दुआ जल्दी कबूल होती है। तो ये हालात बताएं, अहवाल टाइम, नींद कुर्बान करके तहज्जुद में उठते हैं वो दुआ फौरन कबूल होती है। मन मिनकुम साइलिन फौती मन मिनकुम मुस्तगफिरुन फाग़फिरुल्लाह। और इससे आगे असलाफ ये फरमाते हैं कि हर वो कुर्बानी हर वो इबादत जब बंदा करता है फौरन दुआ करे। हजरत यूसुफ रहमतुल्लाह फरमाया करते थे गश के फौरन बाद दुआ करो। गश की पहली दुआ तो सब करते हैं, गश के बाद दुआ कहाँ करती? गश के बाद की दुआ कहाँ करती? गश के बाद की दुआ तो तकरीबन नेस्त तो नाबूद हो गई। हालांकि जैसे गश से पहले जाते वक्त नुसरत की दुआ है, गश के बाद हिदायत की दुआ है। पूरी जमात जो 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 गश से वापस आती है, पहले ज़माने का उसूल ये था कि पूरी जमात बैठकर दुआ करे, अपने अपनी इंफरादी करे, लेकिन जाते वक्त इज्तिमाई है आते वक्त इंफरादी है, बैठकर दुआ करो। गश के बाद दुआ कबूल होती है। हजरत फरमावे मेहनत किए, हिदायत की आपने मेहनत की, हिदायत की आप दुआ करो। तो दुआओं का रास्ता है अल्लाह का रास्ता। तो खूब दुआओं में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त इबादत के बाद दुआ में लगाना। तो माशाल्लाह जितनी दुआएं यकीन के साथ की जाएंगी इंशाल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर कबूल करेंगे। इसीलिए मसाइल मसाइल ये तो दुनिया का मिजाज है, दुनिया दारुल अहवाल है। कल VIP का जोड़ था, मैंने उनसे कहा भाई ये सब के सब माशाल्लाह करोड़पति हैं, लेकिन लखपति के लाखों मसाइल, करोड़पति के करोड़ों मसाइल, हजारपति के हजारों मसाइल। तो जो जितना बड़ा हो रहा है अपने एतबार से उसके मसाइल भी बड़े हैं, कोई कम नहीं है, मसाइल भी बड़े हैं कम नहीं है। लेकिन उस मसाइल में सुकून पाने के लिए जिक्र अल्लाह ताला ने हमें अता किया, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईनुल क़ुलूब वमन अरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका। जिक्र छोड़कर दुनिया में सुकून तलाश करेंगे तो सुकून कभी नसीब नहीं होगा, जिक्र के साथ सुकून। तो जिक्र क्या है? जिक्र अल्लाह को याद रखना। माशाल्लाह दावत के काम में,
ہم لوگ نکلے ہیں تو نیت یہ کرنا ہے کہ ہمارے دھیان میں اللہ رہے, اور جو جس کے دھیان میں اللہ ہوتا ہے انہیں کبھی کرمنل نہیں ہوتا. کرمنل دماغ میں یہ, سوچ میں یہ, دماغ میں یہ, زبان میں یہ, دماغ میں یہ, ادا میں یہ, دماغ میں یہ, اخلاق میں یہ, ایسا نہیں. وہ صاف دل والا ہوتا ہے, اس کی نظر صاف ہوتی ہے, اس کی عبادت صاف ہوتی ہے, اس کا مزاج صاف, اس کا برتاؤ بھی صاف ہوتا ہے. وہ کبھی بھی اغراض والا نہیں ہوتا. کیوں؟ اسے تو لینا صرف کس سے ہے؟ اللہ سے. اسے فیمس دنیا میں ہونا نہیں ہے. میں دنیا کی فیمسی کیا خبر میں دفن کرتے سب بھول جاتے ہیں؟ خبر میں جو ہی دفن کرے سب بھول جاتے ہیں. بڑے بڑے لوگوں کو, بڑے بڑے لوگوں کو لوگ بھول جاتے ہیں. میں کبھی پوچھتا ہوں ساتھیوں سے, بھائی مولانا رحمت اللہ علیہ جب تک باحیات تھے تم لوگ بہت ہی قدر کی نگاہوں سے دیکھتے تھے, حضرت کا وصال ہو گیا, سال میں ایک مرتبہ کوئی ان کے خبر پر گیا؟ تدفین کے بعد کوئی گیا؟ کوئی نہیں گیا. بلا ماشاء اللہ علماء تو ماشاء اللہ جاتے رہتے ہیں, دیگر احباب کا لوگوں کا حال بولو, مولانا مولانا مولانا, برا ہنگامہ تھا کہ نہیں تھا؟ اب سال میں ایک بار بھی کوئی ذکر بھی نہیں کرتا, کیا مطلب؟ وہ لوگ بھول جاتے ہیں, وہ نسیہ منسیہ کر دیتے ہیں. تو اس لیے لوگوں کی, لوگوں کے اعتبار سے ہم کبھی فکر مند نہیں ہونا چاہیے. انہوں کیا بولیں گے, انہوں کیا بولیں گے, عربی لوگ کیا بولیں گے وہ چھوڑیے, اللہ کیا بولیں گے, اللہ کیا بولیں گے. تو اللہ کے بارے میں اگر کوئی سوچ لے تو پھر یوں سمجھو اللہ تعالی ہر ایک کے بارے میں وہ نمٹ لے گا. ہمیں تو صرف صحابہ کی ہی خصوصیت, لا یخافون لومت لائم, کسی بھی انسان کی ملامت سے وہ ڈرتے نہیں تھے. تمہیں کیا تھے کیا تبھی بول لے جاؤ. صحابہ اکرام کو صرف لینا دینا کسے تھا؟ صرف اللہ سے. انہوں کیا بولتی, تمہیں لوگ کون بھی فیصلہ کرنے والے؟ صحابہ اکرام کا ذہن کیا تھا, بھائی یہ لوگ کون ہیں فیصلہ کرنے والے؟ فیصلہ کرنے والی ذات کس کی ہے؟ دلوں کے بھیدوں کو جاننے والا اللہ ہے, اعمال کے رازوں کو جاننے والا اللہ ہے, نیتوں کے اخلاص کو جاننے والا اللہ ہے. تو ہم صرف کس سے ڈرنا؟ اللہ. جس سے لینا ہے, جس کے ہاتھ میں سب کچھ فیصلہ ہے, اسی سے ڈرنا ہے. اور یہی ہمارا کام ہے, اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑو. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تو سب نیت کریں گے انشاءاللہ, نیت بھی کرنا ہے, مذاکرہ بھی کرنا ہے, اور اللہ تعالیٰ سے خوب مانگنا بھی ہے, اور اللہ تعالیٰ سے اپنا لو لگانا بھی ہے. اس کے لیے تہجد کا خاص اہتمام, 40 سال ہونے کے بعد تہجد کا اہتمام کرنا شروع کر دینا. کتنے سال ہونے کے بعد؟ یہ الگ چیز ہے بھائی, 40 سال سے پہلے پہلے چلو بھائی نیند کا خمار زیادہ رہتا ہے, کوئی بات نہیں بھائی. 40 سال میں حضور کو نبوت ملی, نبوت جب سے ملی آپ شب دار ہو گئے. یا ایوہ المزمل, اللہ کو کم کرنے کی ترغیب دینی پڑی. قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا, یہ حکم نہیں تھا. حضور کو اللہ نے تہجد کا حکم دیا نہیں, فطری طور پر تہجد کا اہتمام شروع ہو گیا آپ کا. لوگ کیا سمجھتے ہیں اللہ نے حضور کو تہجد کا حکم دیا؟ حکم کان دیا. قم اللیل الا قلیلا کا مطلب کیا؟ آپ کم بیدار رہیے, آرام بھی کیجئے. آپ آرام کرنا ہی چھوڑ دیے, رات رات بھر نمازوں میں لگے رہتے تھے, عبادت میں لگے رہتے تھے. اور اللہ نے حکم کیا دیا؟ اللہ نے حکم یہ دیا آپ کم کھڑے ہوں. قم اللیل الا قلیلا, آپ کم کھڑے ہوں. کتنا کھڑے ہوں کم؟ نصف ہو, آدھی رات. اوین قسمین ہو کلیلا, یا اس سے بھی کم کر لیجئے. نہیں, آپ اس سے بھی کم کر لو, ایک سلوس کر لیجئے. اگر آپ کا من نہیں بھر رہا ہے تو اوزی ڈالے ہی, اس پر اور کچھ اضافہ کر لیجئے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری رات کھڑے ہونے میں زیادہ تسلی ملتی تھی. 10 سال کے عرصے میں
جو کام اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا، کامل کام، یہ سوچنے کی بات ہے، سیرت کا معجزہ ہے، کیا آپ نے تعلیم کامل دی، بلکہ عجیب بات حضرت شیخ فرمایا کرتے تھے 124,000 نبیوں کا نصاب مکمل کیا، 124,000 نبیوں کا نصاب مکمل کیا، کس نے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے. کس کس اعتبار سے مکمل کیا؟ کسی نبی نے، یہ بھی بات توجہ سے سمجھنے کی بات، کسی نبی نے اپنی امت کے پورے طبقے کو آئیڈیل نہیں بنایا، نمونہ نہیں بنایا، چند کو بنائے، جیسے یعقوب علیہ السلام کے ایک ہی ایک بیٹے حضرت یوسف، یعقوب علیہ السلام کے نقش قدم پر، بقیہ پر حضرت یعقوب علیہ السلام کو خود بھروسہ نہیں تھا، حضرت یعقوب علیہ السلام کو خود بھروسہ نہیں تھا ایک کو، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنوں کو تو بنایا ہی، اپنے گھر، حضرت فاطمہ، اہل و عیال، ازواج مطہرات، اپنے نواسے، اپنے داماد، ان کو تو بنایا ہی، اس کے ساتھ آپ کے جتنے ساتھی تھے 124,000 ان سب کو بنا دیا، اور بنایا کیسے؟ یوں بنایا، دیکھو بھائی اگر تمہیں میری سیرت نہیں ملی، یہ دیکھیے عجیب بات، 124,000 بنانے کی حکمت کیا ہے، اگر میں مجھے نہیں دیکھے تم، میں کیا کیا، میں کیا بولا، تو میرے صحابی کو تو دیکھ رہے ہو، 124,000 پورے عالم میں پھیل گئے، تو جہاں جہاں گئے جن کو تم پاؤ ان کے نقش قدم پر چلو، بس جنت پر پہنچ جاؤ گے، آپ اندازہ لگائیے کتنا اعتماد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھیوں پر ہوگا، کس کس پر اعتماد، ان کے قول پر اعتماد، ان کے فعل پر اعتماد، ان کی خاموشی پر اعتماد، ان کے بول پر بھی اعتماد، ان کے کام پر بھی اعتماد، اور ان کی خاموشی، کوئی چیز دیکھ کر انہوں خاموش ہیں تو شریعت کے خلاف دیکھ کر کبھی وہ خاموش نہیں رہ سکتے، خاموش ہیں تو وہ شریعت ہے. اور صحابہ نے کیا کیا، اپنے شاگردوں کو حضور کی طرح ہی ٹریننگ دی، تابعین بھی نمونہ، اسی لیے شیخ عبدالحق محدث دہلوی کے نزدیک 9 چیزیں حدیث ہیں، کتنی چیزیں؟ حضور کا فعل، حضور کا قول، اور حضور کی خاموشی، جس کو دیکھ کر آپ خاموش ہو گئے ہو، وہ بھی حدیث، وہ بھی سنت، صحابہ کا قول، صحابہ کا فعل، صحابہ کا سکوت، تابعین کا قول، تابعین کا فعل، تابعین کا سکوت، یہ 9 چیزوں کو حدیث قرار دیا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے. یہ کمال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا. تو حضرت مولانا علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے بھائی ہم حیات الصحابہ اس لیے لکھے ہیں تاکہ صحابہ کے نقش قدم پر ہم چلیں. تو سب نیت کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدہ، ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك.